तमाम उम्र इस काले कोट की हुर्मत को मैं बहाल रखूंगा। आपसे मेरा वादा है कि आपके साथ हर दम वो जंग लड़ूंगा और हम सब मिलकर वो जंग लड़ेंगे। हमारा एक दूसरे से वो वादा है जो इंसान की शराफत की जंग है। हम आइन की बात करते हैं, हम कानून की बात करते हैं। आइन और कानून का मकसद क्या है? आइन और कानून का मकसद ये है कि एहतराम आदमियत कायम रहे, चादर चार दीवारी का तकद्दुस कायम रहे। हम इंसान हैं, हमारे बोलने का हक कायम रहे। हम इंसान हैं, हमारा अपनी धरती पे चलने का हक कायम रहे, मिलकर चलने का हक कायम रहे। हम कहते हैं आर्टिकल 15 आइन का कहता है राइट टू फ्री मूवमेंट। इस धरती पे हम कहीं भी चल के जा सकते हैं, हमें कोई नहीं रोक सकता। कोई दफा 144 हमारे रास्ते में खड़ी नहीं हो सकती। ये हमारा आईनी हक है। आइन हमें यह कहता है आर्टिकल 19 हम इजहार कर सकते हैं, हमें इजहार की आजादी है। आर्टिकल 17 कहता है हम मिलकर चल सकते हैं, राइट टू एसोसिएट। हम सियासी जमात बना सकते हैं, हम अपने ख्यालात का इजहार बिला खौफ व खतर कर सकते हैं। तो आज इन तमाम हुकूक पर हमला है। पिछले 2.5 सालों में पाकिस्तान के आइन को तार तार कर दिया गया है। एक ढकोसला है जो हमारे सामने खड़ा है। भाई ने बिल्कुल ठीक कहा, एक मकबरा है। आज हम इस मकबरे के मुजावर नहीं बनेंगे। हमने एक जिंदा आइन को बहाल करना है, एक जिंदा कानून को बहाल करना है जिसमें एहतराम आदमियत बहाल हो। आज जो हम पर हमला है, हमारा वोट छीना गया, इस शहर के वोट पर डाका डाला गया 8 फरवरी 2024 को। पाकिस्तान भर में यह डाका पड़ा। जो पाकिस्तान के अवाम की राय थी, जो पाकिस्तान के अवाम की आवाज थी, उसको सल्ब करने की कोशिश की गई। लेकिन आज अल्लाह ताला का शुक्र है कि वो आवाज भरपूर तरीके से हमारे सामने है। वो आवाज उठ रही है, उस आवाज को दबाया नहीं जा सकता। हमने कराची में पिछले जो 3 दिन मंजर देखा, गलियों में, सड़कों पे, मैदानों में, हम जामशोरों गए, हम हैदराबाद गए, हम बेआबानों में गए, हमें धकेल दिया गया बेआबानों में, मोटरवे को बंद कर दिया गया। हम जहां भी गए हमने देखा आजादी की लगन जवान है, आजादी की लगन पर अज़म है। हम आजादी लेकर रहेंगे। आप, मैं, हम सब पाकिस्तानी कौम का शऊर है। वकला हमेशा हरवल दस्ता रहे हैं पाकिस्तान में जिद्दोजहद का, आइन के लिए, कानून के लिए, शराफत के लिए। आज भी ऐसा ही होगा। मैं मुबारकबाद पेश करता हूं सिंध हाई कोर्ट बार को। आप हरवल दस्ता है। जब भी आईने पाकिस्तान पर हमला हुआ है, सबसे पहली आवाज सिंध हाई कोर्ट बार ने उठाई है। आपको मुबारक। जनाब हसीब जमाली साहब, आप और आपके कैबिनेट को मैं फिर सलाम पेश करता हूं। आपका मुंतखब होना इन हालात में दलील है कि पाकिस्तानी कौम जिंदा है, पाकिस्तानी वकला जिंदा हैं। जिस तरह आपने इलेक्शन लड़ा, आपको सलाम है। और मैं अपने उन भाइयों से कहता हूं जो आज किसी मसलहत की वजह से इस आइन और कानून की लूट पे खामोश खड़े हैं। क्यों खामोश खड़े हो? तुम्हारी रगों में आबा का लहू है, तो ये लहू बोलता क्यों नहीं? मैं पूछता हूं कि ये कैसे हो सकता है कि तुम्हारे सामने वोट को लूटा जाए, जमहूरी निजाम को पामाल किया जाए, आईनी निजाम को पामाल किया जाए, अदलिया पर हमला हो, अदलिया के बाशऊर गुयूर जज खत लिखे और कहें कि हमारे घरों में, हमारे बेडरूमों में जासूसी के आलात नस्ब किए जा रहे हैं और तुम खामोश रहो, तुम साथ दो आसिफ का, तुम साथ दो जाबिर का। यह हमारी रिवायत नहीं है। इसका कोई ताल्लुक सियासत से नहीं है, इसका कोई ताल्लुक किसी सियासी जमात से नहीं है। इसका ताल्लुक हमारे इंसान होने से है, एक जिंदा इंसान होने से है, एक गैरतमंद इंसान होने से है। तो मैं आप सबसे अपील करता हूं, आपकी सियासी वाबस्तगी कुछ भी हो, उससे उठकर एहतराम इंसानियत के लिए हमारे साथ चलिए। आइन और कानून शराफत का नाम है। जो अहद किया था कायद आज़म ने अल्लाह ताला से कि ये वो धरती होगी जिस पे जमहूरियत का राज होगा, जहाँ जमहूर राज करेगी, गरीब राज करेगा, गरीब का वोट, अमीर का वोट बराबर होंगे। यह अशराफिया के लिए मुल्क नहीं बना था। इस मुल्क पे पहला हक हारी का है, उस गरीब हारी का है जिसको वसवसा डाल दिया जाता है कि उसका पानी छीन लिया जाएगा। वो सिंध का हारी हो या पंजाब का किसान हो, आज सब बदहाल है। बलोचिस्तान में गुमशुदगान के साथ हम खड़े हैं क्योंकि वो इंसान है और हम बतौर इंसान उनके साथ खड़े हैं। खैबर पख्तूनख्वा लहूलुहान है, वहां बेदरीग कत्ल गारत हो रहा है। ऑपरेशन के नाम पे लोगों को बेघर किया जा रहा है, मासूमीन को शहीद किया जा रहा है। हम उनके साथ खड़े हैं, हम जबर के खिलाफ खड़े हैं।
تو میں آپ سب سے یہی التجا کرتا ہوں، آپ باشعور ہیں، ہم سب اپنی اپنی جگہ لیڈر ہیں، اپنے شعور کے لیڈر ہیں، آگے بڑھیے، ہم سب نے مل کر اس ملک کو آزاد کرانا ہے جبر سے، فسطائیت سے۔ ہم آئین کی بات کرتے ہیں، ہم قانون کی بات کرتے ہیں۔ آئین اور قانون کا مقصد کیا ہے؟ آئین اور قانون کا مقصد یہ ہے کہ احترام آدمیت قائم رہے، چادر چار دیواری کا تقدس قائم رہے، ہم انسان ہیں، ہمارے بولنے کا حق قائم رہے، ہم انسان ہیں، ہمارا اپنی دھرتی پہ چلنے کا حق قائم رہے، مل کر چلنے کا حق قائم رہے۔ ہم کہتے ہیں آرٹیکل 15 آئین کا کہتا ہے رائٹ ٹو فری موومنٹ، اس دھرتی پہ ہم کہیں بھی چل کے جا سکتے ہیں، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا، کوئی دفعہ 144 ہمارے راستے میں کھڑی نہیں ہو سکتی، یہ ہمارا آئینی حق ہے۔ آئین ہمیں یہ کہتا ہے، آرٹیکل 19 ہم اظہار کر سکتے ہیں، ہمیں اظہار کی آزادی ہے۔ آرٹیکل 17 کہتا ہے ہم مل کر چل سکتے ہیں، رائٹ ٹو ایسوسیٹ، ہم سیاسی جماعت بنا سکتے ہیں، ہم اپنے خیالات کا اظہار بلا خوف و خطر کر سکتے ہیں۔ تو آج ان تمام حقوق پر حملہ ہے۔ پچھلے 2.5 سالوں میں پاکستان کے آئین کو تار تار کر دیا گیا ہے، ایک ڈھکوسلا ہے جو ہمارے سامنے کھڑا ہے۔ بھائی نے بالکل ٹھیک کہا، ایک مقبرہ ہے آج، ہم اس مقبرے کے مجاور نہیں بنیں گے۔ ہم نے ایک زندہ آئین کو بحال کرنا ہے، ایک زندہ قانون کو بحال کرنا ہے جس میں احترام آدمیت بحال ہو۔ آج جو ہم پر حملہ ہے، ہمارا ووٹ چھینا گیا، اس شہر کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا 8 فروری 2024 کو، پاکستان بھر میں یہ ڈاکہ پڑا۔ جو پاکستان کے عوام کی رائے تھی، جو پاکستان کے عوام کی آواز تھی، اس کو سلب کرنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہ آواز بھرپور طریقے سے ہمارے سامنے ہے، وہ آواز اٹھ رہی ہے، اس آواز کو دبایا نہیں جا سکتا۔ ہم نے کراچی میں پچھلے جو 3 دن منظر دیکھا، گلیوں میں، سڑکوں پہ، میدانوں میں، ہم جامشورو گئے، ہم حیدرآباد گئے، ہم بیابانوں میں گئے، ہمیں دھکیل دیا گیا بیابانوں میں، موٹر وے کو بند کر دیا گیا۔ ہم جہاں بھی گئے ہم نے دیکھا آزادی کی لگن جوان ہے، آزادی کی لگن پر عزم ہے، ہم آزادی لے کر رہیں گے۔ آپ، میں، ہم سب پاکستانی قوم کا شعور ہے۔ وکلاء ہمیشہ حرمل دستہ رہے ہیں پاکستان میں جد و جہد کا، آئین کے لیے، قانون کے لیے، شرافت کے لیے۔ آج بھی ایسا ہی ہوگا۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں سندھ ہائی کورٹ بار کو، آپ حرمل دستہ ہیں۔ جب بھی آئین پاکستان پر حملہ ہوا ہے، سب سے پہلی آواز سندھ ہائی کورٹ بار نے اٹھائی ہے، آپ کو مبارک۔ جناب حسین جمالی صاحب، آپ اور آپ کے کیبنٹ کو میں پھر سلام پیش کرتا ہوں۔ آپ کا منتخب ہونا ان حالات میں دلیل ہے کہ پاکستانی قوم زندہ ہے، پاکستانی وکلاء زندہ ہیں۔ جس طرح آپ نے الیکشن لڑا، آپ کو سلام ہے۔ اور میں اپنے ان بھائیوں سے کہتا ہوں جو آج کسی مصلحت کی وجہ سے اس آئین اور قانون کی لوٹ پہ خاموش کھڑے ہیں، کیوں خاموش کھڑے ہو؟ تمہاری رگوں میں آبا کا لہو ہے تو یہ لہو بولتا کیوں نہیں؟ میں پوچھتا ہوں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تمہارے سامنے ووٹ کو لوٹا جائے، جمہوری نظام کو پامال کیا جائے، آئینی نظام کو پامال کیا جائے، عدلیہ پر حملہ ہو، عدلیہ کے باشعور غیور جج خط لکھیں اور کہیں کہ ہمارے گھروں میں، ہمارے بیڈ روموں میں جاسوسی کے آلات نصب کیے جا رہے ہیں اور تم خاموش رہو، تم ساتھ دو آصف کا، تم ساتھ دو جابر کا۔ یہ ہماری روایت نہیں ہے، اس کا کوئی تعلق سیاست سے نہیں ہے، اس کا کوئی تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے، اس کا تعلق ہمارے انسان ہونے سے ہے، ایک زندہ انسان ہونے سے ہے، ایک غیرت مند انسان ہونے سے ہے۔ تو میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں، آپ کی سیاسی وابستگی کچھ بھی ہو، اس سے اٹھ کر احترام انسانیت کے لیے ہمارے ساتھ چلیے۔ آئین اور قانون شرافت کا نام ہے، جو عہد کیا تھا قائد اعظم نے اللہ تعالیٰ سے کہ یہ وہ دھرتی ہوگی جس پہ جمہوریت کا راج ہوگا، جہاں جمہور راج کرے گی، غریب راج کرے گا، غریب کا ووٹ، امیر کا ووٹ برابر ہوں گے۔ یہ اشرافیہ کے لیے ملک نہیں بنا تھا، اس ملک پہ پہلا حق ہاری کا ہے، اس غریب ہاری کا ہے جس کو وسوسہ ڈال دیا جاتا ہے کہ اس کا پانی چھین لیا جائے گا، وہ سندھ کا ہاری ہو یا پنجاب کا کسان ہو۔ آج سب بدحال ہیں، بلوچستان میں گمشدگان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں کیونکہ وہ انسان ہیں اور ہم بطور انسان ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ خیبر پختونخوا لہولہان ہے، وہاں بے دریغ قتل و غارت ہو رہا ہے، آپریشن کے نام پہ لوگوں کو بے گھر کیا جا رہا ہے، معصومین کو شہید کیا جا رہا ہے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم جبر کے خلاف کھڑے ہیں۔ تو میں آپ سب سے
یہی التجا کرتا ہوں. آپ باشعور ہیں، ہم سب اپنی اپنی جگہ لیڈر ہیں، اپنے شعور کے لیڈر ہیں. آگے بڑھیے، ہم سب نے مل کر اس ملک کو آزاد کرانا ہے، جبر سے، فسطائیت سے.